إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. حضرات، آج کے خطبے میں میں آپ کے روبرو انشاء اللہ تعالی حسن اخلاق کے سلسلے میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں. میں نے موضوع کو شروع کرنے کے لیے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ القلم کی ابتدائی آیتیں پڑھی ہیں. یہ آیتیں اس وقت نازل ہوئیں جب مکی زندگی میں مشرکین مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلا رہے تھے، آپ پر ایمان لانے سے کترا رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کے القاب سے نواز رہے تھے. کوئی کہہ رہا تھا کہ آپ شاعر ہیں، کوئی کہہ رہا تھا کہ آپ کاہن ہیں، کوئی کہہ رہا تھا کہ آپ ساحر اور جادوگر ہیں، اور کوئی کہہ رہا تھا والعیاذ باللہ کہ آپ مجنون ہیں. اس ماحول میں، ان حالات میں یہ آیتیں نازل ہوئیں، اور ان آیتوں میں اللہ رب العزت نے مشرکین قریش سے، مشرکین مکہ سے، اور پیارے نبی کی مخاطب قوم سے کہا، کس کو مجنون کہہ رہے ہو؟ کس کو ساحر کہہ رہے ہو؟ کس کو کاہن کہہ رہے ہو؟ اور کس کو جادوگر کہہ رہے ہو؟ ذرا دیکھ لو، یہ وہی محمد ہیں صلوات اللہ وسلام علیہ، جن کی کتاب زندگی کے 40 ورق تمہارے سامنے کھلے ہوئے ہیں، اور یہ وہی شخصیت ہے جو شخصیت کے 40 سال تک گزرے، 40 سال تک تمہارے شہر مکہ کی سب سے محترم شخصیت تھی. یہ وہی شخصیت ہے کہ 40 سال تک تم سب ایک زبان ہو کر صادق اور امین کے لقب سے جسے پکارا کرتے تھے. کہا مجنون کہنے سے پہلے، شاعر کہنے سے پہلے، شاعر کہنے سے پہلے دیکھ لو کہ کس کو کہہ رہے ہو. اور ایک چیلنج کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور اے پیغمبر، آپ ان لوگوں کے تانوں سے، تبصروں سے اور القاب سے جو نواز رہے، اس سے ہرگز ہرگز تنگ دل نہ ہو، کیونکہ اللہ رب العزت نے آپ کو اخلاق کے بہت ہی اعلیٰ رتبے اور اخلاق کے بہت ہی اعلیٰ درجے پہ فائز کیا ہے. حضرات، مکے کے معاشرے کے پاس، مکے کے سماج کے پاس پیارے نبی کے انہی اخلاق کا کوئی جواب نہیں تھا، کوئی توڑ نہیں تھا. پیارے نبی اپنی بے داغ زندگی کو لیے ہوئے، بے داغ ماضی کو لیے ہوئے، آپ چیلنج پر چیلنج کیے جا رہے تھے. آپ کہے جا رہے تھے، فقط لبست فیکم عمرا من قبلہ، اے مجھے جھٹلانے والوں، مجھے جھوٹا کہنے والوں، میں وہی محمد ہوں کہ جس کی کتاب ورق کے 40 ورق، کتاب حیات کے 40 ورق تمہارے سامنے کھلے ہوئے ہیں. بتاؤ کہیں کوئی داغ، بتاؤ کہیں کوئی دھبا. اور یہ چیلنج اپنوں سے نہیں ہو رہا تھا، چیلنج دشمنوں سے ہو رہا تھا، مخالفوں سے ہو رہا تھا، حاسدوں سے ہو رہا تھا. دشمن اور مخالف بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار میں کوئی معمولی سا دھبا بھی وہ نکال نہ سکے، بتا نہ سکے، دکھا نہ سکے. تو حضرات، یہ جو اخلاق ہے، یہ جو کردار ہے، یہ جو کیریکٹر ہے، اسی کیریکٹر سے پیارے نبی نے دل فتح کیے، اسی اخلاق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمینیں فتح کی، ممالک فتح کیے. آج ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں،
امتی ہونے کے جو عظیم تقاضے ہیں اس میں سے ایک عظیم تقاضا یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اخلاق کریمانہ سے متصف ہونا ہمیں ضروری ہے. امتی وہ ہے جو صاحب کردار ہوتا ہے, امتی وہ ہے جو صاحب اخلاق ہوتا ہے, امتی وہ ہے جس کا کیریکٹر بہت بلند ہوتا ہے. جو شخص بد اخلاق ہو, کیریکٹر لیس ہو, اسے خود کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کہتے ہوئے شرم آنی چاہیے. اور شرم اس لیے آنی چاہیے, میں بد اخلاق ہوں, بد چلن ہوں, بد کردار ہوں, اور اپنے اس کردار کے ساتھ میں دنیا کے سامنے کہوں گا کہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں, تو میری وجہ سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بدنام ہوں گے, آپ کی شخصیت بدنام ہوگی اور آپ کی ذات بدنام ہوگی. اللہ نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے اللہ کے نبی کی ذات میں, اللہ کے نبی کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہر شعبے حیات میں ہمارے لیے نمونہ ہے, ہر زندگی کے ہر شعبے میں آپ ہمارے لیے آئیڈیل ہیں. اور خصوصاً یہ جو اخلاق کا پہلو ہے, تو اس دنیا نے, اس زمین نے, اس آسمان نے آپ سے پہلے بھی اور آپ کے بعد بھی آپ سے عظیم, آپ سے اچھا, آپ سے افضل, آپ سے سچا انسان نہ دیکھا ہے اور نہیں دیکھیں گے. چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو ہمارے اخلاق پہ دلالت کرتی ہیں. یہی میرے خطبے کا اصل موضوع ہے کہ ہماری جو روزمرہ کی زندگی ہے, شب و روز کی زندگی ہے, یہ جو ہم صبح گھر سے نکلتے ہیں, شام لوٹتے ہیں, ہماری یہ صبح شام کی زندگی میں چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو ہمارے صاحب اخلاق ہونے پہ دلالت کرتی ہیں. وہ باتیں اگر ہیں تو ہم صاحب اخلاق ہیں, وہ اگر نہیں ہے تو ہمارے اخلاق میں کمی ہے. آئیے اسی چند باتوں کا تذکرہ آج کے خطبے میں ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں. کئی ایک صفات ہیں, اخلاق کا موضوع تو بہت وسیع موضوع ہے, بہت کشادہ موضوع ہے, لیکن جیسے میں نے کہا روزمرہ کی زندگی میں کچھ صفات ہیں, کچھ عادتیں ہیں جو ہونی چاہیے, اور وہ ہوتی ہیں جس کے اندر وہ صاحب اخلاق ہوتا ہے اور صاحب کردار ہوتا ہے. سب سے پہلی چیز, شریعت نے اخلاق کا ایک بہت بڑا مظہر سلام کو قرار دیا. کسی سے سامنا ہو تو سلام کرو, پہل کرو سلام کرنے میں, آگے بڑھ کر سلام کرو, انتظار نہ کرو کہ پہلے سامنے والا سلام کرے, آگے بڑھ کر سلام کرو. یہ تمہاری جانب سے تمہارا تواضع ہے, تمہاری انکساری ہے, آگے بڑھ کے سلام کرتے ہو. سلام اخلاق کی بہت بڑی تعلیم ہے یہ کہ سامنے والے کو تم سلامتی کی دعا دو, السلام علیکم جب آپ کہتے ہیں, اللہ تمہیں سلامت رکھے, ہر شر سے سلامت رکھے, ہر بیماری سے سلامت رکھے, ہر دکھ سے سلامت رکھے, ہر رنج سے سلامت رکھے, ہر غم سے سلامت رکھے, ہر مصیبت سے سلامت رکھے, بڑا معنی رکھتی ہیں یہ دعا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جنت میں اس وقت تک جا نہیں سکتے جب تک کہ مومن نہ بن جاؤ, اور مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے نہ لگ جاؤ. اور کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں کہ اگر اس چیز کو تم اپنا لو تو تمہارے دلوں میں الفت پیدا ہو جائے گی؟ کہا کہ ضرور بتائیے اللہ کے نبی. کہا افشوا السلام بینکم, تمہارے درمیان سلام کو عام کرو, سلام کو پھیلاؤ. یہ ایسی اخلاقی خوبی ہے سلام کی تعلیم. مدینے میں عبداللہ بن سلام جیسے یہودیوں کے جانے مانے عالم, اسلام کی جس تعلیم نے, جس خوبی نے سب سے پہلے انہیں متاثر کیا یہی تعلیم تھی. وہ کہتے ہیں پیارے نبی جب مدینہ آئے ہر گلی چرچا تھا کہ نبی آ گئے, نبی آ گئے. میں بھی نکلا گھر سے, چلو دیکھتے ہیں یہ نبی کون ہے, کیسے ہیں. بڑی ذی علم شخصیت تھی یہودیوں کی. یہ کہتے ہیں دور سے ہی پیارے نبی کے چہرے پہ نظر پڑی, میرے دل نے کہا اللہ کی قسم یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. کہتے ہیں میں چہرہ دیکھ کے متاثر ہو گیا تھا, ذرا قدم بڑھا کے قریب پہنچا, سب سے پہلے جو آواز میری سماعت سے ٹکرائی, سب سے پہلے جو تعلیم میری سماعت سے ٹکرائی وہ یہ تھی, آپ فرما رہے تھے ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بسلام. آپ فرما رہے تھے لوگو سلام کو عام کرو, واطعموا الطعام دوسروں کو کھانا کھلاؤ, صلوا الارحام رشتوں کو جوڑا کرو, وصلوا باللیل والناس نیام سب سارے لوگ سو رہے ہوں رات میں اٹھ کر تہجد پڑھا کرو,
تدخل الجنة بسلام، یہ سب کرو گے تو کیا ہو جائے گا، سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. عبداللہ بن سلام جو کہ پہلے ہی چہرہ دیکھ کر متاثر ہو چکے تھے، یہ اخلاقی تعلیمات سن کر دل بہت متاثر ہوا، فوراً مشرف بے اسلام ہو گئے. تو سلام اتنی بڑی اخلاقی تعلیم ہے، سمجھدار انسان کے لیے بڑا معنی رکھتی ہے یہ تعلیم. اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو بھائی، دو رشتہ دار، دو مسلمان، دو دوست جو ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے ہیں، اللہ کے پاس بہتر اس میں وہ ہوتا ہے، خیرہما الذی یبدأ بالسلام، ان دونوں میں اللہ کے نزدیک بہتر وہ ہے جو آگے بڑھ کر بات کر لیتا ہے، سلام کر لیتا ہے. اسے معلوم ہے کہ سامنے والا جواب نہیں دے گا، پھر بھی یہ چھوٹا بن جاتا ہے، تواضع اختیار کرتا ہے، عاجزی اختیار کرتا ہے، اور عاجزی اختیار کرتے ہوئے آگے بڑھ کے اپنے اس بھائی کو سلام کر لیتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا یہ سب سے اچھا انسان ہے اللہ کے نزدیک جو آگے بڑھ کے سلام کرتا ہے. دنیا آگے بڑھ کے سلام کرنے کو یہ سمجھتی ہوگی کہ وہ چھوٹا ہو گیا، آپ لوگوں کی نظروں میں چھوٹے ہو گئے، پر اللہ کی نظروں میں آپ بہت بڑے ہو گئے. من تواضع للہ رفعہ، جو اللہ کی خاطر خود کو چھوٹا کر لے، تواضع اختیار کر لے، اللہ رب العزت اس کو رفعتیں عطا کرے گا، سربلندی عطا کرے گا. پہلی چیز ہے سلام. دوسری چیز ہے بھائیو، ہمارے اخلاق کے عملی مظاہر میں سے چھوٹی چھوٹی باتیں، چہرے کی مسکراہٹ. مسکراتا چہرہ لے کے گھومو، مسکراتا چہرہ لے کے گھر میں داخل ہونا، مسکراتا چہرہ لے کے ماں باپ، بھائی بہن، بیوی بچوں سے بات کرنا. بعض لوگوں کا چہرہ ایسا ہوتا ہے، دل کے اندر جو کینہ، کپٹ، حسد، بغض، عداوت، نفرت، وہ ساری چیزیں آپ اس چہرے پہ پڑھ سکتے ہیں. اپنے چہرے کو اتارے ہوئے، غصے کا بنائے ہوئے، بیوی بچوں کے سامنے بھی وہی غصے کا چہرہ، باہر نکلیں گے تو لوگوں کے سامنے بھی وہی غصے کا چہرہ. چہرہ اچھا وہ ہے جس چہرے پہ مسکراہٹیں سجی ہوں. مسکراہٹ کو لیے ہوئے کسی کا سامنا کرنا، مسکراتے چہرے سے دوسروں کو ملنا. جب آپ سلام کرتے ہیں، مسکراتے چہرے سے سلام کر دو. کوئی آپ کو سلام کرتا ہے، مسکراتے چہرے سے جواب دے دو. چہرے کی یہ ہلکی سی مسکراہٹ بڑا میسج رکھتی ہے، چہرے کی یہ ہلکی سی مسکراہٹ بڑا معنی رکھتی ہے. جس کو دیکھ کے آپ مسکراتے ہیں، مسکرا کے بات کرتے ہیں، مسکرا کے سلام کرتے ہیں، مسکرا کے جواب دیتے ہیں، آپ کے چہرے کی مسکراہٹ نے اس کو بڑا میسج دے دیا کہ آپ کا دل اس کے سلسلے میں آئینے کی مانند صاف ہے. تمہارے تعلق سے میرے دل میں کوئی نفرت نہیں، کوئی کینہ نہیں، کوئی کپٹ نہیں، کوئی بغض نہیں، کوئی عداوت نہیں. اسی لئے چہرے کی مسکراہٹ کو بہت بڑا صدقہ قرار دیا گیا ہے. پیارے نبی حدیث میں فرماتے ہیں، تبسمک فی وجہ اخیک صدقہ، تبسمک فی وجہ اخیک صدقہ، اپنے بھائی سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنا بھی بہت بڑا صدقہ ہے. ہم میں سے بہت ساروں کی غلطی ہے، دوست و احباب کی مجلس میں تو ہمارے چہرے پہ مسکراہٹیں سجی رہتی ہیں، لیکن گھر جب جاتے ہیں، وہ چاہے ماں باپ کا معاملہ ہو، وہ چاہے بیوی بچوں کا معاملہ ہو، ہمارے چہرے کی مسکراہٹیں فرینڈ سرکل کے لیے ہیں. چہرے کی مسکراہٹ ہمارے ماں باپ کے لیے نہیں، بیوی بچوں کے لیے نہیں. ہم ہمیشہ اپنے بیوی بچوں کو غصے کے تیور دکھاتے ہیں، اپنے ماں باپ کو غصے کے تیور دکھاتے ہیں. اسے یاد رکھو، اپنے چہرے پہ مسکراہٹیں سجایا کرو. پیارے نبی نے فرمایا، لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقا اخاک بوجہ طلیق. کسی نیکی کو کبھی حقیر مت سمجھو، کسی نیکی کو کبھی معمولی مت سمجھو. بھلے سے وہ نیکی اپنے بھائی سے ملتے ہوئے خندہ پیشانی سے ملنے کی نیکی کیوں نہ ہو، مسکراتے چہرے سے ملنے کی نیکی کیوں نہ ہو. صحابی رسول جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ما حجبنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم منذ اسلمت ولا رآنی الا تبسم فی وجہی. فرماتے ہیں جب سے میں مسلمان ہوا، جب سے میں مسلمان ہوا، پوری زندگی کا معمول بتا رہا ہوں کہ جب بھی میں نے پیارے نبی سے ملنا چاہا، آپ کو ملنے کے لئے تیار پایا، کبھی ایسا نہیں ہوا میں گیا ہوں ملنے کے لیے اور آپ نے کہا ہو اب نہیں بعد میں آنا، کبھی ایسا نہیں ہوا. جب بھی میں نے کہا کہ آپ کے پاس مجھے آنا ہے، ملنا ہے، میں نے آپ کو ملنے کے لیے تیار پایا. اور دوسری بات، ولا رآنی الا تبسم فی وجہی،
اور جب بھی میرا استقبال آپ نے کیا ہمیشہ مسکراتے چہرے کے ساتھ کیا ہے. اللہ اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے دل میں آخرت کا وہ خوف تھا, آپ کا دل آخرت کی ہولناکیوں کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت تڑپتے تھے. فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم جانو گے تو ہنسنا بھول جاؤ گے, یہ فرمانے والے نبی. لیکن لوگوں کے ساتھ جب آپ معاملہ کرتے تھے آپ مسکراتے چہرے کے ساتھ. حضرت جریر کے کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ جو مسکراتے چہرے کے ساتھ استقبال کرنے کی بات تھی, یہ ایک دو مرتبہ کا معاملہ نہیں, پوری زندگی کا معمول نقل کر رہے ہیں وہ, پوری زندگی کا معمول کہ جب بھی استقبال کیا آپ نے مسکراتے چہرے کے ساتھ کیا, اپنے چہرے پہ مسکراہٹیں سجا کے رکھو. تیسری چیز, گرم جوشی سے مصافحہ, گرم جوشی سے مصافحہ. سلام کے بعد مصافحہ کرنا مسنون ہے, شریعت کہتی گرم جوشی سے کرو. گرم جوشی کا مطلب کیا؟ ہاں, جیسے پیارے نبی کے بارے میں فرمایا صلوات اللہ وسلم علیہ, آپ کے سے کوئی بھی مصافحہ کرتا تو جب تک سامنے والا ہاتھ چھوڑ نہ دے آپ اس کا ہاتھ چھوڑتے نہ تھے, آپ پکڑے رہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے سامنے والا چھوڑتا تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑتے, معمولی سی بات ہے لیکن کتنا بڑا میسج اس سے جاتا ہے. اسی لیے کہا گیا دو مسلمان جب ملتے ہیں گناہ بخشے جاتے ہیں, مغفرت لکھی جاتی ہے. بعض لوگ اس میں بھی اتنے بخیل ہوتے ہیں, پورا مصافحہ بھی نہیں کرتے, پورا ہاتھ بھی نہیں دیتے, انگلی سے انگلی بس ملا دیتے ہیں جیسے مصافحہ ہو. یہ بڑی بڑی بخیلی ہے. گرم جوشی سے ملو, اچھی طرح مصافحہ کرو اور پیارے نبی کی اس سنت کو اپناؤ, دوسروں کے ساتھ اپنائیت کا ثبوت دو کہ سامنے والا چھوڑنے پہ مجبور ہو اس وقت تک آپ اس کا ہاتھ نہ چھوڑو. اسی طرح سے حضرات, شائستہ زبان, شائستہ زبان, سنجیدہ زبان, میٹھی زبان, اچھی زبان, سچی زبان, یہ جو گفتگو ہے, بات چیت ہے, کسی سے بھی بولو اچھی گفتگو کرو. گفتگو بتاتی ہے, زبان بتاتی ہے کہ آپ کتنے قیمتی انسان ہیں, زبان بتاتی ہے کہ آپ اخلاق میں کس معیار کے انسان ہیں. آپ کا لہجہ بتاتا ہے, آپ کے اسلوب, آپ کا اسلوب بتاتا ہے, آپ کے الفاظ بتاتے ہیں کہ آپ اچھے انسان ہیں کہ برے انسان ہیں, کیریکٹر والے انسان ہیں کہ کیریکٹر لیس انسان ہیں. یہ زبان اخلاق کی سب سے بڑی ترجمان ہے. ہمارے اخلاق کی سب سے زیادہ نمائندگی ہماری زبان سے ہوتی ہے. اس لیے گفتگو اچھی کرو ہمیشہ. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. بنو اسرائیل سے قومی سطح پر اللہ نے وعدہ لیا. کن چیزوں کا وعدہ لیا؟ اپنی عبادت کے ساتھ ساتھ اللہ نے بنو اسرائیل سے وعدہ لیا, وعدہ کرو لوگوں سے ہمیشہ اچھی بات کہا کرو گے. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. اور فرمایا گیا الْكَلِمَةُ الطَّيِّبَةُ الصَّدَقَةُ. اچھی بات بھی بہت بڑا صدقہ ہے. زبان سے اچھی بات کرنا یہ بھی بہت بڑا صدقہ ہے. پیارے نبی کی زبان, پیارے نبی کی گفتگو کیسی تھی؟ ہماری زبان چلتی ہے کسی کی تحقیر کرتے ہیں, کسی کی تذلیل کرتے ہیں, کسی کی توہین کرتے ہیں, کسی کو برا بھلا کہتے ہیں, کسی کو گالی دیتے ہیں, کسی کو نیچا دکھاتے ہیں, کسی پہ غصہ کرتے ہیں. آپ صبح سے شام تک کبھی بیٹھ کے تنہائی میں جائزہ لے لو, میری زبان جو چلتی ہے کتنا صحیح چلتی ہے. خینچی کی مانند دلوں کو چیرتے ہوئے ہماری زبان ہماری سی گفتگو کرتی ہے. زبان سے اچھی گفتگو کرنا چاہیے. وہ حدیث غور کیجئے, ایک شخص نے دستک دی پیارے نبی کے دروازے پر, آپ سے کہا گیا کہ وہ فلان شخص آپ کے پاس آنا چاہ رہا ہے. پیارے نبی نے نام سننے کے ساتھ, اچھا وہ آدمی؟ آپ نے کہا بئس خلاشیرہ, ارے یہ تو ہماری سوسائٹی کا بہت برا انسان ہے. پر پیارے نبی کسی آنے والے کو روکتے نہ تھے, اجازت دی کہا آنے دو اس کو. جب وہ آیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ اتنی اچھی گفتگو کی, اتنی میٹھی گفتگو کی, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ حیرت زدہ رہ گئیں, تکتی رہ گئیں, دیکھتی رہ گئیں. جب وہ بات کر کے چلا گیا حضرت عائشہ نے کہا اللہ کے نبی, آپ نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ مدینے کا سب سے برا انسان ہے, پوری ہماری سماج اور سوسائٹی کا سب سے برا انسان. کوئی منافق رہا ہوگا مثلا؟ آتے تھے آپ کی خدمت میں یہودی, آتے تھے منافقین, سب آتے تھے.
آپ نے کہا کہ یہ مدینے کا سب سے برا انسان ہے، پر بات چیت ہے اللہ کے نبی آپ نے اتنی میٹھی کی، الفاظ نہیں جیسے زبان سے شکر جھڑ رہی ہو. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے سوال پہ پیارے نبی نے جواب دیا، یا عائشہ ومتا وجدتنی فاحشہ، عائشہ بتاؤ تم نے زندگی میں مجھے کب اور کس کے ساتھ بدزبانی کرتے ہوئے پایا، بتاؤ کہ میں اس کے ساتھ بدزبانی کروں. دیکھ رہے ہیں آپ، یعنی جس کے بارے میں پیارے نبی کا تأثر یہ ہے کہ یہ مدینے کی سوسائٹی کا سب سے برا انسان ہے، اور اس سے اتنی میٹھی گفتگو. آج میں اپنے دل سے پوچھوں، آپ اپنے دل سے پوچھو، اپنے ماں باپ سے ایسی میٹھی گفتگو کرنا نصیب ہے کیا ہمیں؟ شوہر ہونے کی ایسے ایسے کتنے شوہر ایسے ہیں، وہ اپنے آپ سے پوچھے اپنی بیوی سے کبھی ایسی میٹھی گفتگو کرنے؟ جیسے میں نے کہا ہمیشہ غصے کے تیور، غصے کا ماحول، غصے میں رہنا، صبح سے گھر جاؤ تو ٹینشن، عافیت تبھی رہتی ہے گھر سے باہر رہے، گھر آئے تو ٹینشن، غصے کا چہرہ لے کر. یہ کیا ماحول ہے، یہ کیا لائف سٹائل ہے، یہ کیا طرز زندگی ہے، اور یہ کیا اخلاق اور ایک کیسا کیریکٹر ہے یہ؟ زبان، اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، قول سدید، اچھی بات، سچی بات، اچھی اور سچی بات جو اچھے سچے لہجے اور اسلوب میں کہی گئی ہو، با ہدف گفتگو، با مقصد گفتگو. اس لیے زبان کا صحیح استعمال، یہ ہمارے اخلاق کا سب سے بڑا مظہر ہے بھائیو، اپنی زبان کا صحیح استعمال کیا کرو، اور جب بات کرو، گفتگو کرو، پست آواز میں گفتگو کرو، آہستہ آواز میں بولا کرو، چیخنا، چلانا، چنگھاڑنا یہ حیوانیت ہے، یہ اچھی صفت نہیں. لقمان حکیم نے اپنے فرزند کو جو کچھ قیمتی نصیحتیں کی اس میں سے کہا وقصد فی مشیک وغضض من صوتک، بیٹا جب بھی چلو درمیانی چال چلو، نہ ایک دم آہستہ نہ ایک دم تیز، اور وغضض من صوتک، اور بیٹا آواز پست رکھو. گفتگو اور بات چیت، ہاں تقریر میں، خطبے میں، بیان میں آواز بلند کرنا مطلوب ہے، لیکن عام گفتگو کی جو بات ہے، مجلس کی گفتگو، پست آواز میں بولنا، آہستہ آواز میں بولنا یہ مستحب ہے. چیخنا، چلانا، چنگھاڑنا یہ انسانیت نہیں، حیوانیت ہے. اللہ نے کہا ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، ارے سب سے بری آواز تو اس گدھے کی آواز ہے، گدھے کی آواز ہے، یعنی بیجا چیخنے. کچھ لوگ ہوتے ہیں فطری طور پر ان کی آواز بلند ہوتی ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتے، ان پر کوئی مواخذہ نہیں، عام حالات میں فطری طور پر ہماری جو آواز ہے نرم لہجے میں، آہستہ آواز میں بولا کرے. چیخنے چلانے والی گفتگو اور آواز کو گدھے کی آواز سے تشبیہ دی گئی، ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. ہمارے اخلاق کے مظاہر میں سے، دیکھیے یہ سب اپنے آپ پہ آپ محاسبہ کرتے جائیے، یہ صفتیں ہیں یا نہیں. ایک چیز ہے، جہاں جھگڑے کا ماحول ہو وہاں سے ہٹ جانا، جہاں جھگڑے کا ماحول ہو، جھگڑے کا ماحول پیدا ہو رہا ہے، جہاں تک ہو سکے جھگڑے سے بچنا، یہ بہت بڑی صفت ہے. جھگڑالو طبیعت، جھگڑالو مزاج اچھا مزاج نہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں انہیں جھگڑنے کے لیے بہانہ چاہیے، صبح جھگڑیں گے، شام جھگڑیں گے، ادھر زید سے جھگڑے، ادھر بکر سے جھگڑے، عبداللہ سے جھگڑے، عبدالرحمان سے جھگڑے، زندگی جھگڑوں سے عبارت ہوتی ہے. یہ جھگڑالو مزاج طبیعت اچھی طبیعت نہیں ہے. شریعت نے بہت پسند کیا ہے اس انسان کو جو خود کو جھگڑوں سے اور جھگڑے کے مزاج سے دور رکھتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا بھلے سے جھگڑے سے بچنے کے لیے تمہیں کبھی کبھار زندگی میں اپنے حق کو چھوڑنا پڑے، اپنے حق کو چھوڑ دو مگر جھگڑے سے بچ جاؤ. آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جس کے پاس حق ہے، آپ کو حق ہے حاصل کر سکتے ہیں، آپ لڑ کے بھی حاصل کر سکتے ہیں، آپ جھگڑ کے بھی حاصل کر سکتے ہیں، یہ تو حق ہے آپ کا، لیکن ایک اعلیٰ درجہ اخلاق کا کہ آپ چھوڑو، یہ تو معمولی چیز ہے نا، اس کے لیے میں اپنے اخلاق کو خراب کروں، اپنی زبان کو خراب کروں، جھگڑوں میں آپ کہہ دیں چل تیرا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، اس کا حساب حشر کے میدان میں کر لیں گے، آپ جھگڑے سے باز رہتے ہیں. پیارے نبی فرماتے ہیں یہ کیریکٹر اتنا عظیم کیریکٹر ہے. پیارے نبی نے کہا ایسے انسان کو میں جنت میں ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں. آپ نے فرمایا
أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا. ما هو الشخص کو جنة کے درمیانے حصے میں ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں جو محض جھگڑے سے بچنے کے لئے اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہے، محض جھگڑے سے بچنے کے لئے اپنے حق کو چھوڑ دیتا ہے. تو اسے جہاں تک ہو سکے جھگڑے سے خود کو بچاؤ. ایک اور عظیم صفت، چلتے پھرتے گلیوں سے گزرتے ہیں، سڑکوں سے گزرتے ہیں، اخلاق کا مظہر ہے کہ نظریں جھکائے ہوئے چلو، نظریں بچھائے ہوئے چلو، نگاہیں نیچی رکھ کے چلو. یہ صاحب اخلاق کی پہچان ہے. گلیوں سے گزرتے ہوئے، سڑکوں سے گزرتے ہوئے چہروں کو پڑھنا، ادھر دیکھنا ادھر دیکھنا اچھی عادت نہیں. اور خصوصاً اگر یہ دیکھنا، کھلے ہوئے دروازے، گھروں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، چلتے چلتے اس دروازے میں دیکھا، دریچے کھلے ہوئے ہیں، چلتے چلتے اس دریچے میں دیکھا، یہ اخلاق سے گری ہوئی انتہائی گھٹیا حرکت ہے. اور اس سے بھی بری حرکت یہ ہے کہ کسی دریچے میں جا کے جھانکیں ہم، کسی دروازے میں سوراخ ہے اس سوراخ میں جا کے دیکھیں ہم. یہ تو شریعت کے نزدیک اتنی بری حرکت ہے. شریعت نے آپ کو اجازت دی ہے کہ اگر کوئی تمہارے دروازے کے سوراخ سے جھانکے اور اس کی آنکھ تم نے پھوڑ دی تو کوئی غلط نہیں کیا. حضرت انس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ، میں پیارے نبی کے ساتھ آپ کے گھر کے اندر موجود تھا، دروازہ بند تھا، دروازے میں سوراخ تھا، ایک شخص آپ کے دروازے کے سوراخ سے جھانکنے لگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا کہ کوئی شخص جھانک رہا ہے. حضرت انس فرماتے ہیں دیکھو رحمت للعالمین جو ہستی ہے، آپ کا ریاکشن دیکھیے. فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نے ایک چھری لے لی، قینچی نما ایک چیز لے لی اور دروازے کے بازو انتظار میں کھڑے رہے کہ کب وہ دیکھے اور کب اس کی آنکھ پھوڑے. ارے گھر والا گھر میں کس حالت میں ہوگا؟ انتہائی گھٹیا حرکت ہوگی کہ ہم گھر کے اندر جھانکیں. تو اس لیے راستوں سے گزرتے ہوئے، سڑکوں سے گزرتے ہوئے نظریں جھکا کے چلو، نگاہیں بچھا کے چلو، ادھر ادھر دیکھنا، ہر چہرے کو پڑھنا، ہر چہرے کا مطالعہ کرنا اچھی عادت نہیں ہے، اچھی صفت نہیں ہے. اور زندگی میں کسی کو حقیر مت سمجھو. ہم صبح نکلتے ہیں، شام گھر لوٹتے ہیں، دن بھر کتنے طرح کے لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے. سبھی کو ریسپیکٹ دو، کسی کو حقیر مت سمجھو. اس کی غربت کی وجہ، کسی کو اس کی غربت کی وجہ سے حقیر مت سمجھو، کسی کو اس کے میلے کپڑے کی وجہ سے حقیر مت سمجھو، کسی کو اس کے بوسیدہ گھر کی وجہ سے حقیر مت سمجھو. سب کو ایک نظر سے دیکھو، امتیازی سلوک نہ کرو. امیر کی بھی عزت کرو، غریب کی بھی عزت کرو، مسکین کی بھی عزت کرو، فقیر کی بھی عزت کرو. ارے فقیر اور مسکین تو وہ طبقہ ہے، اللہ کے نبی نے اللہ سے اس طبقے کی محبت مانگی تھی دعا کرتے ہوئے، اللہ اس طبقے کی محبت میرے دل میں ڈال دے، مجھے معاشرے کے غریبوں سے محبت ہو. امتیازی سلوک کبھی مت کرو کہ مالدار کو ہم ایک نظر دیکھیں، غریب کو دوسری نظر دیکھیں. ہرگز ہرگز ایسا مت کرو. مشرکین مکہ نے پیارے نبی سے کہا اے محمد، آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی بات پہ غور کریں، آپ کے مذہب کے سلسلے میں غور کریں؟ ٹھیک ہے، ہم آئیں گے، سنیں گے آپ کی بات، ایک شرط ہے. شرط یہ ہے، یہ صبح شام آپ کے اطراف یہ غریب لوگ ہیں نا، بلال عمار جیسے غریب لوگ، ان کو ہٹاؤ. ہم جیسے بڑے لوگ اگر آنا ہے، ان غریبوں کے آپ کے ارد گرد رہتے ہوئے ہم آپ کے پاس نہیں آ سکتے، ان کو پہلے اپنے سے دور کرو تب ہم آئیں گے. آسمان سے فوراً وہی آ گئی، آسمان سے فوراً وہی آ گئی. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. اے پیغمبر، ہرگز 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 ایسا نہ کرنا. یہ اللہ کے بندے جو صبح و شام اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں، محض ان کی غربت کی وجہ سے یہ لوگ ان کو حقیر سمجھ رہے ہیں، ان کو اپنے سے ہرگز دور نہ کرنا. پیارے نبی نے مشرکین کے سرداروں سے کہہ دیا کہ میرے پاس آنا ہو تو بنا ڈیمانڈ کے آؤ، ان غریبوں کو میں کبھی دھتکاروں گا نہیں، دور کروں گا نہیں. میری مجلس میں آنا ہو تو انہی غریبوں کے رہتے ہوئے آنا پڑے گا. یہ پیارے نبی کے اخلاق ہیں. آپ لوگوں کو دولت کی بنیاد پہ جانچتے نہیں تھے، حسب و نسب کی بنیاد پہ جانچتے نہیں تھے،
آپ کی مجلس میں امیروں کو جو عزت ملتی تھی غریبوں کو بھی وہی عزت ملتی تھی، اعلیٰ خاندان والوں کو جو عزت ملتی تھی گمنام گھرانے والوں کو بھی وہی عزت ملتی تھی. اسی لیے آپ کی مجلس ایک حسین مجلس ہوا کرتی تھی جہاں مساوات اسلامی کے اعلیٰ نمونے دیکھنے کو ملا کرتے تھے. اور حضرات، اخلاق کے انہی مظاہر میں سے ایک بہت بڑا مظہر ہے بڑوں کا ادب اور چھوٹوں کے ساتھ پیار اور شفقت. بڑے وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو، ہمارے رشتہ دار ہوں کہ رشتہ دار نہ ہوں، اور چھوٹے وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو، رشتہ دار ہوں کہ رشتہ دار نہ ہو، رشتہ داری نہ ہو، سبھوں کے ساتھ ہم سے بڑے وہ ہمارے ادب کے مستحق ہیں. ان کا ادب کرو، ان کا احترام کرو. اللہ اکبر، عظیم حدیث ہے، ابو داؤد کی حدیث ہے، کیا فرمایا جانتے ہیں پیارے نبی نے؟ ان من اجلال اللہ تعالی اکرام بالشیبۃ المسلم، کہا کہ اللہ تعالی کے احترام کا تقاضا ہے. دیکھیے کتنی بڑی بات ہے، اللہ کے احترام کا تقاضا ہے کہ آپ اس مسلمان بوڑھے کی عزت کریں جس کے بال اللہ کی عبادت کرتے کرتے سفید ہو گئے ہوں، جس نے اتنی عمر اللہ کی عبادت کی ہے کہ اللہ کی عبادت کرتے کرتے اس کی داڑھی کے بال سفید ہو گئے، سر کے بال سفید ہو گئے. کہا کہ اللہ کے احترام کا تقاضا ہے ایسے مسلمان کی عزت کریں آپ. کتنی بڑی بات ہے. بڑوں کے ساتھ بے ادبی مت کرو. آج آپ بے ادبی کرو گے، کل آپ کے چھوٹے آپ کے ساتھ بے ادبی کریں گے. بڑوں کے ساتھ ادب کا معاملہ، اور چھوٹوں کے ساتھ پیار اور شفقت کا معاملہ. پیار، چھوٹوں کو محبت سے سکھاؤ، پیار سے سکھاؤ، ان کی تربیت محبت سے کرو، ان کی تربیت شفقت سے کرو. یہ چیز، یہ صفت، بڑوں کا ادب اور چھوٹوں کا کے ساتھ شفقت کی صفت اگر آ گئی، خود بخود بہت ساری نیکیاں ہمارے اندر آ جائیں. تو ذرا دیکھیے، جیسے میں نے کہا، یہ کچھ وہ صفات ہیں اور وہ عملی مظاہر ہیں جن کا تعلق ہمارے شب و روز کی زندگی سے ہے، اور جس پیمانے پہ ہم اپنے آپ کو جان سکتے ہیں کہ اخلاق میں ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمارے اندر اخلاق میں کہاں کمی ہے. یہ صفات جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں جا بجا ہمیں نظر آتی ہیں، آپ کے لیل و نہار میں، آپ کے شب و روز میں، یہ صفات ہم سب کو اپنی عملی زندگی میں پیدا کرنا ہے. صاحب اخلاق وہ بڑا قیمتی انسان ہے، اسے اپنے بھی اس کی عزت کریں گے اور غیر بھی اس کی عزت کرنے پہ مجبور ہوں گے. صاحب اخلاق کی عزت صرف دوست نہیں، صاحب اخلاق کی عزت دشمن بھی کرنے پہ مجبور ہوگا. آپ کے پاس اگر اخلاق ہوں گے، ہر جگہ آپ جیتیں گے، ہر جگہ آپ فتح یاب ہوں گے. اخلاق کی تلوار اور اخلاق کا اسلحہ آپ اپنے ساتھ رکھیں، زندگی میں کہیں کسی بھی موڑ پر آپ انشاءاللہ نامراد نہیں ہوں گے. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ رب العزت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عظیم اخلاق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.